अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, भाइयों बहनों, क्या हाल है? आपको लाहौर से मुनसिफ अवान एडवोकेट का और कानूनी टीवी चैनल्स का बहुत बहुत सलाम। और आपकी मोहब्बतों के जो पैगाम आते हैं उनका भी मेरी तरफ से मोहब्बत भरा आपको जनाब जवाब होता है हमेशा। और आप कानूनी टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, उसको पसंद करते हैं, कमेंट्स करते हैं हज़ारों की तादाद में, तो मुझे बड़ी खुशी होती है। दोस्तों, आज जो वीडियो मैं बनाने लगा हूँ ना, वो जो मुस्लिम लीग नून के हवाले से है। और मुस्लिम लीग नून के अंदर से जो है ना, क्या ताज़ा तरीन क्या बयानात आए हैं, वो बड़े होशरुबा हैं। और इसी का मुझे भी डर था। मैं कानूनी टीवी चैनल पे भी आपको ख़बरदार कर रहा था कि भाई ये वाला होने लगा है, तो वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले ये मैं बताता हूँ कि जो अभी टीवी चैनल बता रहा था कि मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि मुझे इन दोनों बड़ी पार्टियों से बड़ा गिला शिकवा है कि ये हमें एतमाद में नहीं लेते। और कल शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर करते हुए असम्बली में कहा था कि हम मौलाना साहब से माजरत करते हैं और हम आइंदा ऐसे नहीं होने देंगे। तो वो क्यों हुआ? क्योंकि 3 दफ़ा ऐसे हो चुका है कि हुकूमत और अपोजिशन ने मिल के बिल पास किए हैं। ये कभी भी ऐसे नहीं होता। देखें ना, हुकूमत तो हर दफ़ा ये कहेगी कि बिल मुत्तफ़िका हो, आ जाए, तो ये चुप करके चले जाते हैं। कल तकरीर में भी कह रहे थे कि जनाब वो कश्मीर कमेटी की मीटिंग थी, तो वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब के दफ्तर से रात को टेलीफोन आया कि सुबह मीटिंग है, तो ये कोई प्रॉपर तरीका नहीं है। शहबाज शरीफ कहते लेकिन फिर भी हम आ गए। और भाई क्यों आ गए? तुम इतने लेले बने हुए हैं उनके लिए कि जनाब वो जब आपको ऐसे दाना दिखाते हैं आप आ जाते हैं। यही इतराज़ है मौलाना फजल रहमान साहब का आपको। उन्होंने 3 दफ़ा आपने जो मुत्तफ़िका बिल पेश किए हैं, मुत्तफ़िका बिल पास करवाए हैं पीपल्स पार्टी, नून लीग और पीटीआई ने, 3 दफ़ा ही मौलाना फजल रहमान साहब ने मुखालफत की है। और आज आप शर्मिंदा हो के उनसे माफ़ी मांग रहे थे कि मौलाना साहब को आइंदा हम मुशावरत में। आपने मुशावरत तक नहीं की। मैं असली मुद्दे पे आता हूँ। पहले आपको मैं बताऊँ, कल शहबाज शरीफ ने एक तकरीर की है और एक आज आज़ाद कश्मीर की असम्बली से खिताब किया है। मुझे कोई उनका फॉलोअर ये बता दे कि उन्होंने कोई भी एक ज़रा सी भी गर्म बात की हो, ज़रा सी भी कोई जोश में ही बात की हो कि जनाब हम इमरान नियाजी तुमने ये कर दिया और वो कर दिया। एक बात बताएं, कल की जो असम्बली की तकरीर थी तो मैंने आपको बताया था कि ये ऐसे ही उन्होंने जवाब दिया जैसे भैया बाज आ जाइएगा, वरना आपकी वालदा माजदा मोहतरमा को मैं बुरा भला कहूँगा। ये मैंने कल मजाक उड़ाया था शहबाज शरीफ साहब का। और आज उन्होंने वहाँ कश्मीर असम्बली में तकरीर की है। यकीन करो, इससे बेहतरीन तकरीर एक बच्चा मुस्लिम लीग नून का करके आ सकता है। कश्मीरियों का खून बह रहा है 70 साल से, और इंशाल्लाह वो दिन आएगा जब फतह होगी। कोई उसमें जोश और जज्बा था ही नहीं। भैया आप 6 महीने के बाद निकले हैं, तकरीर कर रहे हैं और ऐसी मरी हुई तकरीर कर रहे हैं कि जैसे आपको सारा मसले सारे ठीक चल रहे हैं, जैसे पूरा पाकिस्तान ठीक चल रहा है, हर बच्चा परेशान हो गया है, लेकिन आपके नज़दीक कोई परेशानी नहीं है और आपकी पॉलिसियाँ उसी तरह हैं। सारे लोग आप अंडर हैंड कहने लग गए हैं कि जनाब शहबाज शरीफ ने डील की हुई है कि मैं ऐसे होना चाहिए वाले बयान दूंगा, मैं कोई सख्त बयान नहीं दूंगा। नहीं दे रहे हैं। आप कल वाली बिलावल भुट्टो की तकरीर देख लें और शहबाज शरीफ की देख लें। दोनों अपोजिशन लीडर है ना, मेन लीडर तो शहबाज शरीफ है। उसने कल क्या कहा है इमरान खान को, कितने धड़ल्ले से ललकारा है। और शहबाज शरीफ की तकरीर देख लो कि भैया बाज आ जाइएगा, वरना वालदा माजदा मोहतरमा को बुरा भला कहूँगा। और भाई इनमें कोई दम खाम नहीं है।
آل پارٹیز کانفرنس بھی معطل ہو گئی جو ہونی تھی، جو میں نے آپ کو بتائی ہے، وہ انہی کی وجہ سے، شہباز شریف صاحب کے، صرف ایک شہباز شریف صاحب کی وجہ سے۔ اب کل کیا بیان ہوئے اور آج کیا بیان ہوئے مسلم لیگ نون کے اندر سے، وہ سن لیں۔ مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت نے سخت تحفظات کا اظہار کیا ہے کہ یہ متفقہ بل کیوں پاس کیے ہیں، یہ متفقہ بل پاس کیوں ہوئے ہیں؟ کیا ہم پی ٹی آئی کو ہر جگہ سپورٹ کریں؟ انہوں نے تو چین کے وزیر اعظم کو بھی نہیں آنے دیا تھا، اور انہوں نے تو پی ٹی وی کے اوپر حملہ کر دیا تھا، اور وہ تو نواز شریف کے ریونٹ گھر پہنچ گیا تھا، سارا پہیہ جام کر دیا تھا، لاک ڈاؤن کر دیا تھا۔ تم زبان سے بھی نہیں پہیہ جام کر سکتے، تو پھر تمہارا یہ علاج ہے کہ تم اسی طرح نیب کے ذریعے پستے رہو، جیل میں پڑے رہو۔ جو بندہ اتنا ڈر جائے نا، ڈر گیا تو مر گیا، جو اتنا ڈر جائے تو پھر اس کا علاج بھی یہی ہے۔ کتنی مثالیں دے دے کے آپ کو جگانے کی کوشش کی ہے کہ مسلم لیگ نون کے اندر بھی آپ کا مسئلہ گڑبڑ ہو سکتا ہے، بغاوت ہو سکتی ہے۔ وہی ہوا ہے۔ وہ کیا ہوا ہے جی؟ 2 بیان انہوں نے دیے ہیں مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت نے کہ یہ متفقہ بل کیوں پاس ہوئے ہیں، اس کی کیا ضرورت تھی؟ آخر مولانا فضل الرحمان نے بھی تو مخالفت کی ہے۔ قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن، فیٹف والا اور یہ کال والا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا بیان یہ انہوں نے دیا ہے مسلم لیگ نون نے کہ ووٹ بینک نواز شریف کا ہے، یعنی کہ شہباز شریف تمہارا نہیں ہے، یہ انہوں نے کہا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ ووٹ نواز شریف کا ووٹ بینک ہے، اور ہم منتظر ہیں نواز شریف کے آرڈر کے۔ یہ بیان ہوا ہے۔ اب بتائیں ادھر یہ کیا ہوا ہے؟ صدر مسلم لیگ نون کے اس وقت شہباز شریف ہیں، اور انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہم منتظر ہیں نواز شریف کے آرڈر کے، اور ووٹ بینک پاکستان میں نواز شریف کا ہے، اور وہی ووٹ ہے، ووٹ کو عزت دو والا ووٹ ہے۔ شہباز شریف صاحب نے، آپ یقین کریں، یہ مسلم لیگ نون کا بھٹا بٹھا رہے ہیں۔ یہ مجھے لگ رہا تھا کہ کل وہ اسمبلی میں آئے ہیں کافی عرصے کے بعد، تو جناب بڑی دھواں دھار تقریریں کریں گے۔ انہوں نے وہی بھئیے والی لڑائی والی بات کی ہے، اور آج کشمیر میں اور ٹھوس تقریر کی ہے کہ جس کا میں ویڈیو بھی اس کے اوپر نہیں بنا رہا۔ کوئی تقریر ہو تو میں ویڈیو بناؤں نا۔ اور آپ کے سامنے شہباز شریف نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے معافی مانگی ہے کہ آئندہ ہم آپ سے مشاورت کریں گے، یعنی کہ ان سے مشاورت ہی نہیں کی گئی۔ انہیں پتہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے مخالفت کرنی ہے۔ تو اس طرح آپ اپوزیشن لیڈر ہیں، آپ ساری اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلیں۔ آپ نون لیگ کو بھی ساتھ لے کے نہیں چل رہے، اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کے نہیں چل رہے۔ اور آج یہ ابھی میں دیکھ رہا تھا، فواد چودھری اور سارے ٹی وی والے بھی کہہ رہے تھے کہ حکومت کو اپوزیشن سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ستّئی خیرہ نے، اس حکومت کو اگر خطرہ ہے تو اپنے ہی اندر سے خطرہ ہے، اپوزیشن سے نہیں ہے۔ نہ یہ شہباز شریف باہر نکلنے والا ہے، نہ یہ کارکنوں کو باہر نکال سکتا ہے، نہ اس کے اندر ہمت ہے، کوئی حال نہیں ہے۔ اور مجھے اب افسوس یہ ہو رہا ہے کہ مسلم لیگ نون میں بھی گروپ بندی ہو رہی ہے، اور وہ لوگ اب تنگ آ چکے ہیں شہباز شریف کی خاموشی سے، اور شہباز شریف کی مفاہمانہ پالیسی سے۔ اور اندر کھانے مسلم لیگ نون کے یہ بندے کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے ڈیل کی ہوئی ہے کہ مجھے زیادہ تنگ نہ کرو، بس تھوڑا ٹھک ٹھک لگی رہے، اور میں ایسے بیمار ہوں اور یہ ہے وہ ہے، اس طرح ٹھک ٹھک لگی رہے، مجھے زیادہ میرے اوپر سخت کیس نہ کرنا۔ یہ انڈر گراؤنڈ ڈیلنگ ہوئی ہے۔ جب آپ بول ہی نہیں رہے تو سب نے یہی کہنا ہے، میں بھی یہی کہوں گا، مسلم لیگ نون کا ورکر بھی یہی کہہ رہا ہے۔ اب کل جو سینئر یہ بیان دیکھیں، انہوں نے کتنا خطرناک بیان دیا ہے کہ اصل ووٹ بینک نواز شریف کا ہے، ہم نواز شریف کے حکم کے انتظار میں ہیں، اور یہ متفقہ بل کیوں پاس کیے جا رہے ہیں۔ یہ اعتراض مسلم لیگ نون کے اندر سے آیا ہے، جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب اس کے بعد کے کیا حالات ہوں گے،
اگر اسی طرح حالات رہے تو پھر آپ دیکھ لیں APC یہ وہ سب اس وقت ٹھنڈا ہو گیا. مولانا فضل الرحمان صاحب سخت ناراض ہیں ان سے. ایک دفعہ نہیں انہوں نے دھوکہ دیا, سخت ناراض ہیں. ان کے اپنے اپنے مفادات ہیں. یہ جناب اپنے آپ کو نیب سے اور نیب کے سکنجے میں آ کے تو یہ ڈر گئے ہیں, اور یہ ان کے اوپر جو ہے نا وہ اب ڈر خوف غالب آ گیا ہے, اس لیے یہ کوئی کام نہیں کر پا رہے. تو دوستو یہ مسلم لیگ نون کے اندر کی کہانی ہے. خطرے کی گھنٹی بج گئی ہے. اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. اللہ خیر کرے.